ایسا کہیں با کمال کوئی نہیں خدا کا چہرہ خدا کا جمال کوئی نہیں بجز علی ولی لازوال کوئی نہیں یہ حیرتوں کی عجب انتہا دکھائی دیا خدا کا عبد تھا لیکن خدا دکھائی دیا علی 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 یہ اپنی ذات میں اکمل کمال ہے سن لو خدا کا حامل ہر قد و خال ہے سن لو علی ولی کا سمجھنا محال ہے سن لو فقط یہ آپ ہی اپنی مثال ہے سن لو علی کو ذات خدا سے کبھی جدا نہ کہو یہ خود علی نے کہا ہے مجھے خدا نہ کہو خدا نہیں ہے مگر مظہر خدا ہے علی خدا دکھائی دے جس میں وہ آئینہ ہے علی شعور کلمہ ہے تفہیم لا الہ ہے علی گمان چھو سکے جس کو وہ انتہا ہے علی وجود جس کا حد جس مجا سے پہلے ہو گمان میں آئے گا کیا جو گمان سے پہلے ہو ازل سے ہے ازلی ہی کہو تو بہتر ہے تم اس کو نور جلی ہی کہو تو بہتر ہے ولایتوں کا ولی ہی کہو تو بہتر ہے سنو علی کو علی ہی کہو تو بہتر ہے بشر کو کیسے ولا کا سفر سمجھ آئے